برطانیہ میں مہلک کورونا وائرس کے 3 نئے معاملات کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے بعد متاثر افراد کی تعداد بڑھ کر 23 ہو گئی ہے۔ برطانیہ کے چیف میڈیکل آفیسر کرس ویجی نے ہفتے کو یہ بات بتائی۔ 2 مریض حال ہی میں اٹلی اور 1 مریض ایشیا سے واپس آیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ تینوں متاثرین کی طبی جانچ کی جا رہی اور ان کے رابطے میں آنے والوں کا بھی پتہ لگایا جا رہا۔